बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कलसूम अख्तर यूट्यूब चैनल की तरफ से मैं हूं आपका होस्ट नासिर महमूद। हम हर वीडियो के शुरू में आप लोगों को ये बताते हैं कि इस चैनल को लॉन्च करने का एक मकसद है। वो मकसद है पाकिस्तान में एक लीडरशिप स्कूल का क़याम, और उसके लिए हम सोशल मीडिया पे कैंपेन चला रहे हैं और ये हमारी कोशिशें जारी हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें कामयाबी अता करेगा। आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों हम इंशाल्लाह पाकिस्तान में एक प्रीमियर लीडरशिप स्कूल बनाने में कामयाब हो जाएंगे इंशाल्लाह ताला। आज की हमारी जो मेहमान शख्सियत है उनका नाम है शाहिद महमूद। शाहिद साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। इन्होंने 2002 में अपनी कंसल्टिंग फर्म शुरू की और आईब्रो इंटरनेशनल के नाम से काम शुरू किया। 2005 से इन्होंने कैवलरी ग्राउंड का जो ब्रिज है इसके साथ जो कमर्शियल मार्केट है यहाँ पे अपना ऑफिस बनाया और नए सिरे से काम शुरू किया, और आज 2020 है। इनका ऑफिस माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है। इनकी जो कंपनी है वो कॉर्पोरेट लेवल पे चल रही है और ये मुल्की और बैनुल अक़वामी इनको काफ़ी एज़ाज़ात और इनामात भी मिल चुके हैं। और बेसिकली आप काम करते हैं इमिग्रेशन का, जिसमें फ़ॉरेन इमिग्रेशन है स्टूडेंट्स के लिए और फैमिलीज़ के लिए। तो आइए हम अपनी बातचीत का आगाज़ करते हैं इनसे। शाहिद साहब, वेलकम टू द शो। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। ज़बरदस्त। शाहिद साहब, आप बताइए कि आपने अपने इस मिशन का आगाज़ कैसे किया? आपको ये ख्याल कैसे आया कि आपने यही काम करना है और इसको लेके आगे चलना है और नौजवानों के लिए एक मिसाल बनना है कि माशाल्लाह आपने 18 साल में एक नाम और एक मुकाम बनाया। आज आप इस मुकाम पे आ गए कि आपकी जो कंसल्टिंग फर्म है उसके ऊपर लोग ट्रस्ट करते हैं। थैंक यू वेरी मच जी नासिर भाई, ये बस अल्लाह ताला की बहुत ब्लेसिंग है। मैं लाहौर आया 1996 में और एजुकेशन ली बीकॉम पंजाब कॉलेज से, उसके बाद MBA, उसके बाद मैं एक कंसल्टिंग बिज़नेस कंसल्टिंग ग्रुप से अटैच हो गया। कॉर्पोरेट टैक्स और फाइनेंशियल मैटर्स को मैं देख रहा था। मैं और राना इनाम साहब बचपन से दोस्त हैं। राना साहब इन दिनों बाहर एजुकेशन के लिए गए हुए थे। 2002 में वो वापस आए तो हम इस एम के साथ उसी कंसल्टेंसी बिज़नेस को हमने थोड़ा वाइड किया और उसमें एजुकेशन पहले स्टार्ट किया, बाद में फिर उसमें इमिग्रेशन का हमने पोर्टफोलियो ऐड किया। तो आहिस्ता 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 ये अल्हम्दुलिल्लाह एक ऑर्गेनाइजेशन की शक्ल इख्तियार कर गया। शुरू में तो बहुत मुश्किल था कि आप लाहौर जैसे शहर में अपना नाम कैसे बनाएंगे, लोग आप पे ट्रस्ट कैसे करेंगे, आप अपनी बात लोगों तक कैसे पहुंचाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह कुछ ख़ानदान की पेरेंट्स की दुआएं और दोस्त अहबाब जो थे उनका बहुत ज़्यादा ताउन रहा, और गर्मियाँ सर्दियाँ इसी बिज़नेस के साथ कंसिस्टेंसी के साथ चलते रहे, और अल्हम्दुलिल्लाह आज उस मुकाम पे आ गए हैं कि अराउंड द ग्लोब हाइब्रो एक ब्रांड की सूरत में लोग जानते हैं और ट्रस्टवर्दी ब्रांड के नाम से जाना जाता है। ज़बरदस्त। शाहिद साहब, हमारे नाज़रीन के लिए बताइए कि आपका बचपन कहाँ पे गुजरा, आपने अपनी इब्तदाई तालीम कहाँ से हासिल की, और फिर उसके बाद कॉलेज से होते हुए आप फिर कैसे प्रोफेशनल करियर में आए? जैसा कि मैंने कहा कि हम उकाड़ा से ताल्लुक़ है हमारा। मैं और राना इनामुल्ला तीसरी क्लास से इकट्ठे हैं, एक ही गांव से हमारा ताल्लुक़ है। एक्सीलेंट। स्कूल के बाद कॉलेज इकट्ठा हमारा जो है वो चलता रहा। उसके बाद मैं लाहौर आ गया और इनाम एजुकेशन के लिए साइप्रस चले गए। बस उसके बाद मेरा करियर यहाँ पे स्टार्ट हुआ और बेस हमारी उकाड़ा से ही है। अभी भी पेरेंट फैमिली सारी हमारी उकाड़ा से बिलोंग करती है, लेकिन 25 साल हो गए हैं लाहौर में और उसके बाद लाहौर के ही रह गए हैं। ज़बरदस्त ज़बरदस्त, एक्सीलेंट। अच्छा शाहिद साहब, आपकी जो कंपनी है ये माशाल्लाह SCCB में रजिस्टर्ड है, चैम्बर ऑफ कॉमर्स में भी रजिस्टर्ड है, आप टैक्स पेयर हैं। आपके पास कितने लोग यहाँ पे एज ए कंसल्टेंट काम कर रहे हैं? देखिए, हमारे 3 डिपार्टमेंट्स में हैं। नंबर 1 पहला डिपार्टमेंट हमारा कंसल्टिंग है, उसमें 2 अलहदा से टीम है, एक इमिग्रेशन की टीम है और एक फॉरेन एजुकेशन की टीम है। दूसरा हमारा इंस्टीट्यूट है हाइब्रो इंस्टीट्यूट ऑफ मॉडर्न स्टडीज़, जहाँ पे हम पेयरसन VUE टेस्ट सेंटर रन कर रहे हैं, एग्ज़ामिनेशन सेंटर है अथोराइज्ड। इसके अलावा स्पेनिश लैंग्वेज सेंटर हमारे पास है। ब्रिटिश काउंसिल IDP और AU का हम अथोराइज्ड
سینٹر رن کر رہے ہیں آئلس کی پریپریشن اور رجسٹریشن کے لیے. پروسیسنگ ڈپارٹمنٹ ہے ہمارا, ٹیچرز ہیں ہمارے پاس, اور باقی کوآرڈینیٹرز ہیں. اراؤنڈ کو 18 سے 20 کا سٹاف بن جاتا ہے ملا کے. بالکل صحیح. اچھا شاہد صاحب, ہمارے ناظرین کی انفارمیشن کے لیے یہ بتائیے کہ آپ نوجوانوں تک, فیملیز تک کیسے, کس طرح پہنچتے ہیں؟ سوشل میڈیا کے تھرو, فیس بک کے تھرو, آپ کی ویب سائٹ ہے, تو ذرا ہم کو بتائیے تاکہ اگر کسی نے رابطہ کرنا ہو تو وہ کیسے آپ کے ساتھ کر سکتا ہے؟ دیکھیں, شروع میں تو کافی مشکل تھا, لیکن آہستہ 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 جیسے جیسے سکسیس سٹوری بنتی گئیں, تو سب سے جو اچھا مارکیٹنگ کا ٹول ہے وہ ورڈ آف ماؤتھ ہے. اگر آپ نے کسی کے لیے اچھا کام کیا ہوا ہے, اس کے پیچھے سے آپ کو بے شمار ریفرلز, وہ خود ایک آپ کا مارکیٹنگ, چلتی پھرتی مارکیٹنگ بن چکا ہوتا ہے. تو الحمدللہ اب ہمیں کوئی زیادہ مارکیٹنگ کی ضرورت نہیں ہے. پچھلے 18 سالوں میں اتنے پودے لگ چکے ہیں, اتنے ہمارے ریفرنس بلڈ ہو چکے ہیں کہ ان ریفرنس کے اوپر وداؤٹ مارکیٹنگ ہمارے پاس بہت عمدہ کلائنٹیج ہے. زبردست, ایکسیلنٹ. اچھا شاہد صاحب, یہ بتائیے کہ آپ کا جو کام ہے بیسیکلی اس میں کون کون سی وہ شامل ہیں, پروفائل یا سیگمنٹس؟ بیسیکلی تو امیگریشن مین جو امیگرینٹ ویزاز ہیں, پرماننٹلی سیٹل ہونا چاہ رہے ہیں جو فیملیز یا انڈیویجولز, پاکستان میں ان کی ایجوکیشن ہے, ایکسپیرینس ہے, انگلش لینگویج ایبلٹی ہے, وہ کسی پروگرام میں فال کرتے ہیں تو پرماننٹ ریزیڈنٹ کے طور پہ کینیڈا, آسٹریلیا یا ابھی یو کے بھی سٹارٹ ہو رہا ہے, وہاں پہ شفٹ ہو سکتے ہیں. دوسرا ہمارا اسٹوڈنٹ پلیسمنٹ سروسز ہے. آلدو یہ تھوڑا سا لو پروفائل اس لیے ہے کہ ہمارا زیادہ کنسنٹریشن ہماری امیگریشن پہ رہی ہے, لیکن یہ سیپریٹ ایک ادارہ چلتا رہا ہے. اب ہمارا فوکس فارن ایجوکیشن کے اوپر بھی پیرالل دونوں چیزوں کے اوپر ہے, اور اس میں ہم 13 کنٹریز کے لیے اسٹوڈنٹس کی ریکروٹمنٹ کرتے ہیں. بے شمار ادارے ہمارے پینل کے اوپر ہیں. یہاں پہ ہم کریئر کاؤنسلنگ, ایڈمیشنز ان یونیورسٹیز, اینڈ دین ویزا کنسلٹنسی, ویزا گائیڈنس. آئلس بھی یہیں سے ہوتا ہے, اور اس کے بعد ویزا گرانٹ تک تمام سروسز ہائبرو میں ہی پرووائڈ کی جاتی ہیں. زبردست. آپ کے پاس جب بھی کوئی انڈیویجول لیول پہ کوئی کلائنٹ آتا ہے تو اس کو اس مائگریشن کے لیے یا ویزے کے حصول کے لیے کن کن مراحل سے گزرنا پڑتا ہے؟ بہت سمپل پروسیس ہے جی. کلائنٹ کو ہم موٹیویٹ یہ کرتے ہیں کہ آپ ایک دفعہ ہمارے آفس وزٹ کریں. ہمارے پاس اپنے ٹولز ہیں, سافٹ ویئرس ہیں, جس کے اندر پروگرامز کنٹریز کے حساب سے ہم نے اس کو اسٹیبلش کیا ہوا ہے, اور الحمدللہ پاکستان میں کوئی ایسا ادارہ نہیں ہے جس کے پاس اتنا جدید سسٹم ہے, اسیسمنٹ کے ٹولز ہیں. نارملی لوگ کیا کرتے ہیں, دبئی کی یا کینیڈا کی کمپنیز کو تھاؤزنڈز آف روپیز پے کرتے ہیں اسیسمنٹ, صرف اسیسمنٹ کروانے کے لیے. آئدر دے آر ایلیجیبل فار امیگریشن اور ناٹ. بالکل صحیح. لیکن ہم یہ سروسز بالکل فری آف کاسٹ پرووائڈ کرتے ہیں. کلائنٹ وزٹ کرتا ہے, ایک سمپل ہمارا پرفارما ہے, اس کو ہم فل کرتے ہیں. ہماری میٹنگ ہے, اس کے اندر ہم اسیس کر لیتے ہیں کہ ایلیجیبلٹی بنتی ہے کہ نہیں بنتی. بالکل صحیح. اس کے اسیسمنٹ کے بعد ہم ان کو سٹیپ 1 سے لے کے ویزا گرانٹ تک تمام مراحل سے آگاہ کر دیتے ہیں. بالکل صحیح. جو انہوں نے کرنا ہے, جو ہمارے ذمہ سروسز ہیں, ہم پہلے دن ہی ان کے ساتھ ڈسکس کرتے ہیں, اور اس کے بعد پروسیس سٹارٹ ہو جاتا ہے. بعد میں ڈاکومنٹس پریپریشن, آئلز آ جاتا ہے, کچھ اور دوسری ڈاکومنٹیشن ہوتی ہے. نارملی ویزا اپلیکیشن ہونے کے بعد, سبمٹ ہونے کے بعد کچھ 6 سے 8 مہینے کا پروسیس لگتا ہے, اور امیگریشن کمپلیٹ ہو جاتی ہے. بالکل صحیح. نان امیگرینٹ ویزاز میں جو ہیں وہ اسٹوڈنٹ ویزاز ہیں, ورک پرمٹ آتے ہیں, وزٹ ویزاز آتے ہیں. ورک پرمٹس کو ہم ایسے ڈیل نہیں کرتے, کیونکہ کینیڈا کے ورک پرمٹس پاکستان میں کوئی بہت اچھی ویزا ریشو نہیں ہے. تو اس کے علاوہ آئلس پریپریشن, اسپوکن انگلش اور ادر آئی ٹی کے پروگرامز جو ہے وہ ہم یہاں پہ کروا رہے ہیں, تاکہ جو بھی یہاں سے جائے وہ کوئی اسکل لے کے جائے اور وہاں جا کے ایک اچھی جاب جو ہے وہ تلاش کر سکے. زبردست. شاہد صاحب یہ بتائیے کہ کتنا ٹائم لگتا ہے, اگر آج 12 دسمبر ہے 2020, اگر اب میں آج اپلیکیشن فائل کروں آپ کے پاس, تو کتنے مہینے, ڈیز لگیں گے مجھے فائنلی پاسپورٹ, ویزا, سب کچھ مائگریشن کے ڈاکومنٹس میرے پاس ہوں, اور کتنا خرچہ آئے گا, اور میں مطلب یہ ہے کہ باہر جا سکتا ہوں؟ دیکھیں نا صاحب, اس میں سب سے پہلی چیز تو ایلیجیبلٹی ہے. اگر اسیسمنٹ کے بعد آپ کسی پروگرام میں ایلیجیبل ہیں, اس کے لیے ہم آپ کا پروسیجر سٹارٹ اگر آج کرتے ہیں تو اراؤنڈ 10 to 12 اور 15 months یہ لگ سکتے ہیں اس سارے پروسیجر کو کمپلیٹ کرنے میں. جو لوگ اس کو بہت کم عرصے میں کہتے ہیں وہ پروسیجر ایڈ نہیں کرتے ہیں جو پہلے اپلیکیشن سے پہلے کا ہوتا ہے.
بالکل So it will take around 10 to 15 months to get your passport done. بالکل صحیح. یہ بتائیے کہ اس میں کتنے % فیس نان ریفنڈیبل ہوتی ہے، اور ان کیس خدا نہ خواستہ کسی کی اپلیکیشن یا وہ ریجیکٹ ہو جاتی ہے یا کسی اسٹیج پہ اس کا کیس رک جاتا ہے تو ریفنڈیبل کتنے % ہوتا ہے؟ ناصر صاحب بہت اچھا سوال ہے. دیکھیے یہ ایک آرگنائزیشن ہے، ہمارے پاس 3 فلور ہیں، ہمارا سٹاف ہے، اوور ہیڈز ہیں. اوبویسلی پاکستان میں یہ ٹرینڈ نہیں ہے. پاکستان میں لوگ کنسلٹنسی کو یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہمارا ویزا لگتا ہے تو پیسے آپ کے بنتے ہیں، اگر ویزا نہیں لگتا تو ہم نے کوئی پیسہ نہیں دینا. اس ٹرینڈ کو ہم نے کافی حد تک لوگوں کو یہ باور کروایا ہے کہ وی آر دا کنسلٹنٹس، ہم لائر ہیں، ہم آپ کے کیس کے اوپر ورک کرتے ہیں، ہمارا ٹائم کنزیوم ہوتا ہے، ہمیں سٹاف کو پیز دینی ہے، بجلی کے بلز پہ دینے ہیں، اور ٹیکسیز ہمیں ہیں وہ ہمیں پے کرنا ہے. سو ایک بہت نامنل سی اماؤنٹ ہم نے نان ریفنڈیبل رکھی ہے ان کیس اگر سکسیزفل آپ کا کیس نہیں ہوتا. دیکھیں سب سے بڑی بات، ہم کسی بھی کیس کو گارنٹی کا ورڈ یوز نہیں کر سکتے. اسیسمنٹ کے بعد ہم پروسیس کرتے ہیں. سم ٹائم کلائنٹ کے اپنے اینگل پہ کچھ چیزیں ایسی رہ جاتی ہیں جو میٹ نہیں کر پاتا، اور کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے، کئی دفعہ پالیسی میں کوئی چینج آ گیا تو اس صورت میں ہم بھی کچھ نہیں کر پاتے. تو اس میں ایک نامنل سی اماؤنٹ ہم نے اپنے ایڈمنسٹریٹو کاسٹ کے لیے رکھی ہوتی ہے، جس میں ہم کوریئرز اور باقی ٹرانسلیشنز اور ادر جو ہماری پری ریکوزٹس ہیں سبمیشن سے پہلے کی، وہ ہم ڈیڈکٹ کرتے ہیں. باقی ریفنڈیبل ہوتا ہے. بالکل صحیح. تو جو لوگ بھی آپ کے پاس آتے ہیں اور جب وہ اس بات پہ راضی ہو جاتے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ اس کے ساتھ کوئی ایگریمنٹ کرتے ہوں گے یا ٹرم اینڈ کنڈیشن سے سائن کرواتے ہوں گے کہ یہ پروسیجر ہے اور اس دوران یہ اخراجات ہو سکتے ہیں آپ کے، اور اگر آپ کی ان کیس اگر آپ کی کیس یا امیگریشن ریجیکٹ ہو جاتی ہے تو آپ کے یہ جو اخراجات ہیں اتنے % یہ آپ کو ریفنڈ نہیں ہوں گے. بالکل ایسا تو ہی. وہ مطلب یہ ہے کہ وہ پہلے سے سائن کر دیتا ہے تو پھر آپ آگے پروسیڈ کرتے ہو. ہمارا بہت شارٹ 1 پیج کا کانٹریکٹ ہے جس میں ہم اپنے کلائنٹ کو اور خود دونوں کو اس میں سیکیور کرتے ہیں. بالکل صحیح. کنسلٹنسی فرم ہے، ہم کلائنٹ کے بہاف پہ ورک کرتے ہیں، کیس فائل کرتے ہیں، اور آبویسلی ہمارا مشن ایک سکسیزفل اپلیکیشن لینا ہی ہوتا ہے. 90% کیسز میں ہم یہاں سے ہمارا سارا دن لوگوں کو یہ بتانے میں لگ جاتا ہے کہ آپ ایلیجیبل نہیں ہیں. اگر آپ کو کسی نے بتایا ہے تو اس کنڈیشن میں جو آپ کی ایج ہے، آپ کی ایجوکیشن ہے، آپ کا انگلش لینگویج ایبلٹی یا آپ کا ایکسپیرینس ہے، اس میں آپ کسی پروگرام میں فال نہیں کرتے. جہاں تک کانٹریکٹ ہے، بہت سمپل کانٹریکٹ ہے، 3-4 چیزیں اس کے اندر لکھی ہوئی ہیں. سٹارٹ میں ہم انیشل فیس لیتے ہیں جب ہم فائل اوپن کرتے ہیں، اور اس کے بعد فرسٹ اپروول جب آتی ہے اس کے بعد ہم ایک انسٹالمنٹ لیتے ہیں. تھرڈ جب ویزا گرانٹ ہوتا ہے اس وقت ہم اپنی انسٹالمنٹ لیتے ہیں. باقی جتنی گورنمنٹ فیس ہیں وہ آبویسلی جب ہم پے کرتے ہیں وہ نان ریفنڈیبل ہوتی ہیں. وہ کلائنٹ کو پہلے ہی پتہ ہوتا ہے، وہ کانٹریکٹ کے اندر لکھا ہوا ہے کہ یہ فی آپ نے ہمیں نہیں دینی ہے، یہ ڈائریکٹ آپ نے ایجنسیز کو یا گورنمنٹس کو پے کرنی ہوتی ہے. بالکل صحیح. اور یہی جو پروسیجر ہے یہ فیملی مائیگریشن کے لیے بھی ہے؟ جی دیکھیں ہمارے لیے کوئی میٹر نہیں ہے. اگر سنگل ہے اس کا پوائنٹس کرائٹیریا ہے، اگر فیملی ہے تو اس کا اپنا پوائنٹ کرائٹیریا ہے. اس میں ہماری سروس چارجز نارملی سیم رہتے ہیں، اور جو گورنمنٹ فی ہیں وہ چینج ہوتی ہیں اکارڈنگ ٹو دا فیملی، تو وہ ان کو پے کرنی پڑتی ہے. بالکل صحیح. اچھا شاہد صاحب، ایک چیز اور ہمارے ناظرین کے لیے آپ یہ بتائیے کہ جو لوگ یہاں سے مائیگریٹ کر کے باہر چلے جاتے ہیں، اوبویسلی آپ ماشاءاللہ 2002 سے اس فیلڈ میں ہیں اور اب تک بے شمار لوگ، اسٹوڈنٹس، سروس کرنے والے حضرات، پروفیشنل، فیملیز باہر جا چکی ہیں، سیٹل ہو چکی ہیں، تو اس کے بعد بھی آپ کا ان کے ساتھ رابطہ رہتا ہے اور آپ کوئی ایسی ڈائریکٹری بھی مینٹین کرتے ہیں؟ جی ہمارے پاس مینٹینڈ ہے ڈائریکٹری. یہاں سے جانے تک کا تو کلائنٹ کا اللہ کے بعد ہم پہ بلیو ہوتا ہے، لیکن اوبویسلی جب ایک بندہ کینیڈا چلا جاتا ہے، وہ اپنی مصروفیت میں لگ جاتا ہے تو اس کی اپنی چینج ہو جاتے ہیں مائنڈ، وہ مصروفیت، فیملی، ورک. اتنا آسان لائف تو اوبویسلی نہیں ہوتی ہے. بہت سارے لوگ رابطے میں رہتے ہیں، ان کی طرف سے ریکمنڈیشنز آتی ہیں. کوئی بھی پاکستان میں ان کی فیملی فرینڈس میں کوئی پوچھتا ہے تو وہ بتاتے ہیں جی ہم ہائیبرو سے پروسیس کروایا ہے اینڈ وی آر سیٹسفائی. تو بہت سارے ایسے ہیں جو آؤٹ آف کانٹیکٹ ہو جاتے ہیں. تو لیکن ڈائریکٹری ہمارے پاس مینٹینڈ ہے جتنے بھی کلائنٹس آج تک ہم پروسیس کر چکے ہیں. تو آپ کون کون سے ملکوں کے لیے امیگریشن کی سروسز دیتے ہیں؟ ہائیبرو جو پاکستان میں
जाना जाता है वो कैनेडियन इमिग्रेशन के हवाले से जाना जाता है। कैनेडियन इमिग्रेशन में हमारे पास स्किल्ड, प्रोविंशियल, बिजनेस, इन्वेस्टमेंट, स्टडीज़, ये सारे प्रोग्राम्स अवेलेबल हैं। ऑस्ट्रेलिया का स्किल्ड इमिग्रेशन भी हम प्रोसेस करते हैं। यूके 2012 से HSMP उसका बंद था, लेकिन अभी 2021 में वो दोबारा लॉन्च कर रहा है स्किल्ड प्रोग्राम्स। तो ये 3 कंट्रीज़ हमारे इमिग्रेशन के हवाले से हैं और स्टडीज़ में 13 कंट्रीज़ हैं। बिल्कुल सही। तो इन ममालक में वहाँ भी आपके कोई ऐसे रिप्रेजेंटेटिव मौजूद हैं, अगर किसी को खुदा ना खासा कोई वहाँ पे प्रॉब्लम होती है इनिशियल स्टेज पे जी, तो वो उसके साथ रब्ता करे और अपने कोई प्रॉब्लम आती है तो उसको हल कर ले। देखिए हम यहाँ क्लाइंट को यहाँ से जब जाता है, अगर वहाँ पे कोई उसका रिलेटिव या जानने वाला नहीं है तो हम वहाँ पे एयरपोर्ट पिकअप, वहाँ पे आर्जी उनकी रहाइश और सेटलमेंट की तमाम सर्विसेज उनको देते हैं। इसके अलावा वैंकूवर में, टोरंटो में ICCRC हमारी अपनी कंपनीज, रेगुलेटेड इंस्टीट्यूट्स, अदारे हैं। इसके अलावा हमारे लॉयर्स वहाँ पे अवेलेबल हैं। किसी भी किस्म की वहाँ पे सेटलमेंट में कोई इशू आता है, वी आर देयर टू सर्व दैम। इसी तरीके से यूके में मेरा छोटा भाई खुद लॉयर है, फ़हद, वो एक लॉ फर्म के साथ एसोसिएट है। एडम बर्नार्ड सॉलिसिटर्स, राशिद असलम, बैरिस्टर राशिद असलम, वो हमारे एसोसिएट हैं। नासिर महमूद हमारे एसोसिएट हैं यूके में। इसी तरीके से ऑस्ट्रेलिया में भी हमारे चैनल पार्टनर्स हैं जिनके साथ हम मिल के काम करते हैं। ज़बरदस्त। नाज़रीन, आज हमारे साथ मौजूद हैं शाहिद महमूद साहब। आप डायरेक्टर और चीफ एग्जीक्यूटिव हैं आईब्रो इंटरनेशनल के, जो कि इमिग्रेशन फर्म है। हम इनके साथ आपकी सहूलत के लिए और स्टूडेंट्स की सहूलत के लिए बातचीत कर रहे हैं। उम्मीद है कि आप हमारी गुफ्तगू को समझ भी रहे होंगे, और अगर आपका कोई इंटरेस्ट है तो एक नीचे एक लिंक भी हम देंगे, आप इनके साथ रब्ता कर सकते हैं। किस किस तरह से कर सकते हैं वो नीचे लिंक डिस्प्ले होना शुरू हो जाएगा। तो शायद साहब ये बताइए कि जैसे ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट है, अगर किसी ने बाहर जॉब के लिए जाना है तो उसके लिए एम्प्लॉयमेंट एजेंसी, उसका एक लाइसेंस होता है, एक तरीक़ाकार होता है। फेडरल जो इदारा है फेडरल गवर्नमेंट का, ब्यूरो ऑफ इमिग्रेंट्स, वहाँ से वो लाइसेंस मिलता है और फिर उनके अपनी टर्म एंड कंडीशंस होती है। उसको फुलफ़िल करने के बाद ही कोई बंदा जहाज़ पे बैठता है, बाहर जाता है। फिर पाकिस्तान एम्बेसी के साथ भी राब्ते में रहते हैं कि अगर खुदा ना खासा कोई उनको हेल्प पड़े तो एम्बेसी जाके उस अफसर से वो रब्ता भी कर सकते हैं। तो आप लोगों को भी ऐसा ही किसी ऑपरेटर से लाइसेंस लेना पड़ता है? अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में इमिग्रेशन कंसल्टेंट्स के लिए कोई लॉ नहीं है। हम अपने एंड पे तो काफ़ी कोशिश कर चुके हैं। हमारा अपना एक एसोसिएशन है जिसके फोरम पे हम डिफरेंट मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर्स को कई दफ़ा टच कर चुके हैं। जहाँ तक जो एम्प्लॉयमेंट वाला है वो ऑब्वियसली लॉ है, उसके लिए आपको लाइसेंस लेना पड़ता है। हाइब्रो इंटरनेशनल किसी किस्म की वर्क परमिट्स की कमिटमेंट नहीं करती है, ना हम वर्क परमिट्स के लिए काम करते हैं। हमारा प्योरली सर्विसेज है, जो कैनेडियन इमिग्रेशन, ऑस्ट्रेलियन और या ब्रिटिश इमिग्रेशन गवर्नमेंट साइट्स के ऊपर जो सर्विसेज अवेलेबल हैं उसको हम सिर्फ फुलफ़िल करते हैं। एम्प्लॉयमेंट में हमारी कोई भी सर्विसेज अवेलेबल नहीं है। बिल्कुल सही। अच्छा शायद साहब ये बताइए कि ये जनरली पब्लिक में, स्टूडेंट्स में जो शकूक व शुबहात होते हैं कि ये जो फॉर्म्स हैं ये सही काम नहीं करती, सही तरह से गाइड नहीं करती, क़वायद ज़वाबित की खिलाफ वर्जी करती है, पैसे का ज़िया हो जाता है, तो इसमें मतलब आप क्या मतलब आप क्या कहना चाहेंगे? नासिर भाई, ये हमारे मुल्क का अलमिया है और इसमें मैं आपको थोड़ी चीज़ें आपके नाज़रीन के लिए और व्यूअर्स के लिए मैं बताना चाहूँगा। सबसे पहली बात, जो लोग फ्रॉड या अपने पैसे का ज़िया करते हैं उनकी अपनी नेगलिजेंसी होती है। वो बग़ैर पढ़े, बग़ैर वेबसाइट को कंसल्ट किए वो ऐसे लोगों के हाथ अपने पैसे और डॉक्यूमेंट्स दे बैठते हैं जो उनको कुछ ना किए बगैर इमिग्रेशन या बाहर भिजवाने के लिए जो है वो राज़ी कर लेते हैं। ऐसा कोई प्रोग्राम नहीं है जिसमें आपने कुछ नहीं करना या आप रिक्वायरमेंट फुलफ़िल नहीं करते तो कोई बंदा आपको बाहर भिजवा देगा। असेसमेंट्स लोग ठीक नहीं करते, गलत असेसमेंट्स के ऊपर आपको बता देते हैं कि आप एलिजिबल हैं और आप भी किसी सेकंड ओपिनियन या आप समझते हैं कि ये पता नहीं कितने महंगे होंगे लोग, हालांकि हमारी सर्विसेज इनिशियल असेसमेंट बिल्कुल फ्री हैं। वो बग़ैर कंसल्ट किए हुए उनको पैसे और डॉक्यूमेंट्स दे देते हैं। पैसे का लॉस एक तरफ, असल लॉस ये होता है कि अगर वो बंदा उसके डॉक्यूमेंट्स किसी एम्बेसी में कोई फेक एक्सपीरियंस, फेक उसके हिस्ट्री, वर्क हिस्ट्री,
फेक उसकी ट्रैवल हिस्ट्री बना के सबमिट करवा देता है और एम्बेसी के वो नज़र में आ जाता है तो वो बैन हो जाता है। सबसे बड़ी वो क्रेडिबिलिटी अपनी लूज़ करता है। उसके बाद उस मुल्क के लिए तो वो जाने के लिए कुछ सालों के लिए, इवन 10 सालों के लिए भी बैन हो जाता है। बाकी कंट्रीज़ में भी उसके लिए अच्छे मौके नहीं रहते। दूसरी बात ये है कि सबसे आसान लोगों को बनाने का बेवकूफ़ मैं कहूँगा, आप या तो पैसे बहुत कम बता दें या आप टाइम बहुत कम बता दें। तीसरा आप ये कहें जी जो आपके पास है वो दे दें, बाकी कंसल्टेंट या वो एजेंट खुद कर लेगा। ये सबसे पहला तरीका है किसी को भी जज करने का कि आप देख सकते हैं कि ये कोई अच्छे उसमें नहीं जाएगा, किसी प्रोग्राम के थ्रू आपको प्रोसेस नहीं करेगा। सो हम तो बारहा इसको इंट्रोड्यूस करवाते हैं कि कहीं से भी आप केस करवाएं, हमारी फ्री कंसल्टिंग है। आप एक दफ़ा मशवरा ज़रूर ले लें कि आइदर आप उस प्रोग्राम में फॉल करते हैं कि नहीं करते हैं। इसमें मैं थोड़ी सी और बता दूं क्या क्या चीज़ें होती हैं। बहुत सारे लोग यूट्यूब और फेसबुक देख के कनाडा की इमिग्रेशन, हमारे पास बेशुमार इंक्वायरीज़ आती हैं जिसमें वो कहते हैं कि जी अब कनाडा जाना बहुत आसान है, मैट्रिक इंटर लोग भी कनाडा जा सकते हैं और उनका कोई यूकॉन प्रोविंस है जहाँ पे धड़ाधड़ बंदे जो है ना वो जा सकते हैं। यूकॉन बहुत सर्द इलाका है। टोटल उसकी जो पॉपुलेशन है वो कोई अराउंड 40,000 है पूरे सूबे की। इम्पॉसिबल है वहाँ पे कोई एम्प्लॉयर जब तक आपको जॉब नहीं देगा तब तक आप प्रोसेस नहीं कर सकते। और इतनी तो आबादी नहीं है कि पूरे पाकिस्तान को या इंडिया को भी उठा के आप सबको वहाँ पे सेटल करना शुरू कर दें। दूसरा, ईमेल्स में बहुत सारे लोगों को एक आती है कि जी आपका कनाडा का वर्क परमिट अप्रूव हो गया है, आप बस अब इसको प्रोसेस फॉर्म फिल करके भेजें। तो हमारे पास लोग वो बहुत अच्छे रह जाते हैं जो पहले कंसल्ट कर देते हैं। होता क्या है, ईमेल आती है, उसके ऊपर लोगो शोगो लगा के कनाडा के वर्क परमिट और अप्रूवल और दिस एंड दैट बड़े कलरफुल से वर्क परमिट से बना के उनको भेज दिए जाते हैं और वो बताया जाता है कि आपने इसको डिस्कस ना करें क्योंकि ये सिर्फ आपके लिए हमने ऑप्शन निकाली है। उसके बाद क्या होता है, वो डॉक्यूमेंट्स जब फॉर्म फिल करके भिजवाता है तो उसको एक लिंक आता है कि जी आप वेस्टर्न यूनियन के ज़रिए इतने $100 जो है ना करवा दें। हालांकि वो जो डॉलर्स जा रहे होते हैं वो अफ्रीकन कंट्रीज़ में कोई बंदा कोई स्कैम बैठा होता है, वो उनके पास चले जाते हैं। उसके बाद आपका कोई रिफ़ंड कुछ भी नहीं होता। बिल्कुल ठीक है। और दूसरा ये होता है कि बहुत सारे लोग डन के नाम पे आपसे वीज़ास, जी हम डन पे काम करवा देंगे। डन में ये होता है कि 10-15 केस डालो एप्लीकेशंस इधर उधर की जोड़ के, तो किसी एक का भी वीज़ा लग गया तो वो तो आपसे पैसे लेके साइड पे हो जाएगा। बाकी जो लोग हैं उनकी हिस्ट्री, उनके डॉक्यूमेंट्स जो जाएंगे वो सब फेक जाएंगे। उसके बाद वो इस काबिल ही नहीं रहते कि उस एम्बेसी में दोबारा अपनी एप्लीकेशन सबमिट करवा सकें। बिल्कुल सही। तो नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं शाहिद महमूद साहब से और वो बड़ी तफसील से हमें अपने प्रोग्राम्स के बारे में बता रहे हैं। शाहिद भाई, आप ये बताइए कि आइल्स के अलावा आप और कौन कौन सी लैंग्वेजेस में आप कोर्स करवाते हैं? लैंग्वेज तो इस वक्त जो सबसे कॉमन जो पूरी अराउंड द ग्लोब जानी जाती है वो इंग्लिश ही है, लेकिन बहुत सारी हमारी फैमिली यूरोप में है, उसमें हमारे पास स्पेनिश लैंग्वेज को हम कर रहे हैं। वो हमारे पास हम ऑथराइज्ड उनके टेस्ट एग्ज़ामिनेशन सेंटर के तौर पे रन कर रहे हैं। इसके अलावा पियर्सन VUE टेस्ट सेंटर है, एडेक्सल के को मोर देन 1000 टेस्ट हमारे पास अपनी लैब में कंडक्ट होते हैं। इंग्लिश में हमारे पास जो स्पाउस वीज़ा के लिए A1 टेस्ट है, उसके बाद एजुकेशन के लिए जो इंग्लिश लैंग्वेज टेस्ट आइल्स के होते हैं, फिर इमिग्रेशन में जो बैंड रिक्वायरमेंट्स हैं वो हम यहाँ ख़ुद ही फुलफ़िल करवाते हैं। बिल्कुल सही। तो शायद भाई, आखिर में एक आखिरी सवाल आपसे, आप हमारे नाजरीन की इन्फॉर्मेशन के लिए ये बताइए कि कौन सी ऐसी कैटेगरीज हैं जिनकी माइग्रेशन जल्दी हो जाती है, आसानी से हो जाती है, उनका स्कोर भी पूरा हो जाता है। वो चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हो सकते हैं या डॉक्टर्स हो सकते हैं, इंजीनियर्स हो सकते हैं, नर्सेज हो सकती हैं, या जो स्किल्ड लेबर है वो हो सकती है। इसमें बहुत सिंपल है जी। कैनेडियन इमिग्रेशन को अगर हम देखें, कनाडा की इमिग्रेशन में हर वो मर्द या ख़ातून इमिग्रेशन अप्लाई कर सकता है जिसकी एज अराउंड 30 और उसकी क्वालिफ़िकेशन 17 से 18 साल हो और इंग्लिश कम्युनिकेशन उसकी बेहतर हो।
اس میں انڈیویجول علیحدہ سے کرائٹیریا ہے اور فیملیز کے لیے علیحدہ سے کرائٹیریا ہے. اس کے بعد کچھ پروونشل پروگرامز ہیں جس میں آپ کی ایج کی بریکٹ 45 تک چلی جاتی ہے، لیکن آپ کی ایجوکیشن 17-18 ایئرس کی ہو اور انگلش لینگویج ایبلٹی ہو تو آپ پورا کر سکتے ہیں. تھرڈ، کچھ ایسے پروونسز بھی ہیں جو اسکلڈ ورکرز کو بہت ایزیلی لے لیتے ہیں، لیکن پاکستان میں انفارچونیٹلی ہمارے پاس ایسا کوئی سسٹم نہیں ہے ان کی سرٹیفیکیشنز کا، تو ایسے لوگوں کو ہم گلف سے، یورپ سے، دوسرے کنٹری سے ان کو ہم پروسیس کرواتے ہیں. الحمدللہ ہمارے پاس اس وقت گلف کا، سعودیہ، قطر، دبئی، اس کے علاوہ آسٹریلیا، یورپ کے بے شمار پاکستانی جو وہاں پہ پڑھ رہے تھے یا کام کر رہے تھے وہ ہمارے پاس کنسلٹ کرتے ہیں اور وہاں بیٹھے ہوئے ہی ہم ان کی امیگریشن پروگرام پروسیس کروا دیتے ہیں. فری اسیسمنٹ ہے، کوئی بھی آ سکتا ہے، اپوائنٹمنٹ لے کے آ جائیں، آپ کو ہم پراپر گائیڈ کریں گے تھرو آؤٹ دا پروسیس. اور اگر آپ ہمیں چوز کرتے ہیں تو ہم یہ آپ کو شورٹی دیتے ہیں کہ آپ سب سے جو آپ کی پروسیسنگ ہوگی وہ بالکل ایک فائل کو لائف کے طور پہ ہم کنسیڈر کرتے ہیں. آپ کی فائل جو ہے وہی سب کچھ ہے. ہم ہر لیول پہ آپ کو گائیڈ کرتے ہیں، اپڈیٹ کرتے ہیں اور پورے پروسیس کی رہنمائی دیتے ہیں، جس کے بعد آپ کو کوئی مشکل نہیں ہوتی وہاں جا کے سیٹل ہونے کے لیے. بالکل صحیح. تو شاہد صاحب ماشاءاللہ ابھی میں دیکھ رہا تھا پیچھے ایک آپ کی ریکگنیشن ڈسپلے ہو رہی ہے جس میں آپ گورنر چودھری محمد سرور صاحب سے 2019-20 کا بیسٹ اچیومنٹ ایوارڈ آپ لے رہے تھے، اور چودھری سردار تنویر الیاس خان صاحب بھی موجود ہیں جو چیئرمین ہیں پنجاب بورڈ آف انویسٹمنٹ اینڈ ٹریڈ کے. تو اس کے بارے میں بتائیے کہ یہ ایوارڈ جو ہے یہ کس طرح ملتا ہے اور اس کے لیے کن مراحل سے گزرنا پڑتا ہے؟ دیکھیں، اس میں آپ کی سروسز، آپ کے لوگوں میں ریکگنیشن اور ایک اچھے برانڈ نیم کو آپ نے محنت کر کے بنایا ہو، تو اس میں پھر ہمارے جو میڈیا کے پارٹنرز ہیں وہ کافی ورک کرتے ہیں. ان کے ساتھ ہماری ڈفرینٹ ورکشاپس ہوتی ہیں، ہمارے سیمینارز ہوتے ہیں. ان سیمینارز میں ہم لوگوں کو کنوے کرتے ہیں اپنا پیغام اور ان کو ایجوکیٹ کرتے ہیں امیگریشن اور ایجوکیشن کے حوالے سے. تو یہ ڈفرینٹ پوائنٹس ہیں جس کے اوپر اینولی جو ہے وہ یہ ڈسٹریبیوشن ہوتی ہے، اور الحمدللہ تقریباً ہر سال ہائبرو جو ہے وہ یہ ایوارڈ لیتی ہے. تو چیمبر کے پلیٹ فارم سے بھی آپ کو کوئی ایوارڈ ملا؟ چیمبر میں ایسے ہماری جو زیادہ تر ہوتی ہے بزنس کمیونٹی جو انویسٹمنٹ کے ذریعے، بزنس سیٹ اپ کے ذریعے سیٹل ہونا چاہتے ہیں، ہم ان کے ساتھ کوآرڈینیٹ کرتے ہیں. جن کی ایجوکیشن کم ہے، ایج زیادہ ہو گئی ہے، ان کے لیے پھر ڈفرینٹ کنٹریز میں انویسٹمنٹس اور انٹرپرینیور کے پروگرامز اویلیبل ہیں، اس کے ذریعے سے ہم ان کو مائیگریٹ کرواتے ہیں. بالکل ٹھیک ہو گیا. تو جو امبیسیز ہیں جن کے ساتھ آپ کا آف اینڈ آن رابطہ رہتا ہے وہ بھی آپ کو سپورٹ کرتے ہیں یا انکریج کرتے ہیں؟ اب پروگرامز اب ڈفرینٹ سینیریو ہو گئے ہیں. اب آن لائن پروسیسنگ ہے، آپ کی ایمبیسی صرف ویزا گرانٹ، ویزا سٹیکر کرنے تک ہے. اگر کوئی کہتا ہے میرے ایمبیسی میں بہت اچھے تعلقات ہیں، میں آپ کا کیس تھرو کروا دوں گا، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. آن لائن پروسیجر ہے، چاہے آپ پیپر کے تھرو، جارز کے تھرو بھیجیں. پاکستان سے بہت کم ایمبیسیز ہیں جو پروسیس کرتی ہیں یورپ کے علاوہ. تو کسی جگہ پہ بھی انفلوئنس کی ضرورت نہیں ہے. ایک پراپر پروگرام ہے پوری دنیا کے لیے، وہی کرائٹیریا ہے جو ہمارے لیے ہے. انڈیا ہمارے ساتھ بیٹھا ہوا ہے، وہاں پہ انگلش لینگویج کا بہت، ان کے جو گریجویٹس ہیں دے آر فلوئنٹ ان انگلش. سو ان کو سب سے بڑی چیز یہ نمبرز ان کے اس لیے زیادہ ہیں کہ آئلس کا ایشو نہیں ہے. ہمارے یہاں لوگوں کے پاس پی ایچ ڈی تک کی، ایم فل کی ڈگریز ہیں، بٹ دے آر شائے، وہ بول نہیں سکتے. ایون 2 سینٹینس بھی ان سے بڑی مشکل سے نکلوائے جاتے ہیں. تو اس صورت میں ہم پہلے ان کو اسکل لیول میں اتنا ٹرین کرتے ہیں کہ وہ آئلس کے لیے پری آئلس ایک ہمارا ہے پروگرام جس میں ہم ان کی ہیزیٹیشن، ان کا کانفیڈنس بلڈ کرتے ہیں، دین ہم ان کو آئلس میں لے کے جاتے ہیں. بالکل صحیح. شاہد صاحب یہ بتائیے کہ جیسے آپ پاکستان سے لوگوں کو مائیگریٹ کرتے ہیں باہر یا امیگریشن کرواتے ہیں، اس میں اسٹوڈنٹس کی کثیر تعداد ہوتی ہے، تو کئی ایسے ممالک بھی ہیں جہاں سے لوگ یا اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ پاکستان میں آ کے پڑھتے ہیں. ہماری کئی ایک یونیورسٹیز ہیں جن میں وہ پڑھنا پسند کرتے ہیں. تو باہر سے بھی لوگ آپ سے رابطہ کرتے ہیں؟ نہیں، ہمارا جو ادارہ ہے وہ پاکستان کے لوگوں کے لیے ہی ہے.
باہر ایسے ہمارے کوئی پاکستان میں جو انسٹیٹیوٹس ہیں، ویری فیو انسٹیٹیوٹس ہیں جس میں آپ کا گلف آ جاتا ہے، آپ کے افریقن کنٹریز آتے ہیں جو یہاں پہ ایجوکیشن لیتے ہیں. ہم صرف فارن ایجوکیشن اور فارن امیگریشن جو کنٹریز آفر کرتے ہیں ان کے لیے ہم سروسز دیتے ہیں. بالکل ٹھیک ہو گیا. ناظرین، یہ تھے شاہد محمود صاحب، اور ان کے ساتھ ہم نے کافی تفصیلی بات چیت کی ہے. آئندہ بھی ہم ان کے ساتھ نشست رکھتے رہیں گے اور آپ تک معلومات پہنچاتے رہیں گے. تو آج کے پروگرام سے میں آپ سے ابھی اجازت چاہتا ہوں. بہت شکریہ شاہد صاحب Thank you آپ very کے much. ٹائم کا اور آپ کی تشریف آوری کا. Thank you very much. بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم.